مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير دين سبق سيقات تبيار نبي اچھی باتیں بتاتے تھے پیارے نبی بے قصوں کے لیے بے بسوں کے لیے دکھ ہمیشہ اٹھاتے تھے پیارے نبی میٹھے لفظوں میں احکام اللہ کے ہر کسی کو سناتے تھے پیارے نبی تائے حق سے جو بھٹکے ہوئے تھے انہیں سیدھا راستہ دکھاتے تھے پیارے نبی کوئی دشمن ہو یا دوست ہو آپ کا کام ہر ایک کے آتے تھے پیارے نبی اے حقیقت حافظ کسی کا کبھی دل ہرگز دکھاتے تھے پیارے نبی دین سب کو سکھاتے تھے پیارے نبی اچھی باتیں بتاتے تھے پیارے نبی مولا یا صلی وسلم دائما ابدا.